अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, मैं नाज शाह आपके साथ हूँ। आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी हज़रत इब्राहीम खलीलुल्लाह की कुर्बानी कि उन्हें अल्लाह ताला की तरफ से 3 दिन मुसलसल ख्वाब आता रहा कि वो अपने प्यारे बेटे हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को अल्लाह की राह में ज़िबह कर रहे हैं। तो उन्होंने इसको अल्लाह का हुक्म समझा और चश्मे फलक भी उस वक्त आफरीन कहने पर मजबूर हो गया जब 100 साला बूढ़े वालिद हज़रत इब्राहीम खलीलुल्लाह अपने लख्ते जिगर हज़रत इस्माईल को अल्लाह के इशारे पर कुर्बान करने पर तैयार हो जाते हैं। क्योंकि जब हज़रत इस्माईल बलूगत के करीब पहुंच गए तो अल्लाह ताला ने हज़रत इब्राहीम से आपकी कुर्बानी मांगी। 3 दिन तक आपको ख्वाब आते रहे कि अपनी अजीज़ तरीन चीज़ अल्लाह की राह में कुर्बान की जाए। तीसरे दिन सुबह सवेरे हज़रत इब्राहीम ने हज़रत हाजरा से कहा, मैं और मेरा बेटा इस्माईल एक दावत में जा रहे हैं, इसलिए आप इसे तैयार कर दें। हज़रत हाजरा ने हज़रत इस्माईल को बहुत अच्छा लिबास पहनाया और तैयार कर दिया। आप छुरी और रस्सी लेकर जंगल की तरफ चल दिए। जब आप काबा शरीफ के करीब पहुँचे तो शैतान ने आपको इस कुर्बानी से रोकने की कोशिश की। शैतान सबसे पहले बीबी हाजरा के पास गया और उसने कहा कि ए हाजरा, क्या आप जानती हैं कि इब्राहीम इस्माईल को कहाँ लेकर जा रहे हैं? हज़रत बीबी हाजरा ने जवाब दिया कि वो एक दावत पर गए हैं। तब शैतान बोला, नहीं, वो दावत पर नहीं जा रहे बल्कि इब्राहीम इस्माईल को ज़बह करने ले गए हैं। हज़रत बीबी हाजरा ने कहा कि ये कैसे मुमकिन है? क्या एक बाप भी अपने बेटे को ज़िबह कर सकता है? शैतान ने कहा कि इब्राहीम का ख्याल है कि उन्हें अल्लाह ताला ने हुक्म दिया है कि मेरी राह में अपने बेटे इस्माईल को ज़बह कर दो। इस पर हज़रत बीबी हाजरा ने शैतान की चाल को समझते हुए जवाब दिया कि अगर मेरे खालिक व मालिक का यही हुक्म है तो मैं कौन होती हूँ जो इस कुर्बानी की राह में रुकावट बनूँ। अल्लाह ताला के हुक्म पर तो 100 इस्माईल हों तो एक एक करके कुर्बान करती चली जाऊंगी। इधर से मायूस होने के बाद शैतान ने हज़रत इस्माईल को वरगलाना चाहा। उनके पास जाकर कहने लगा, तुझे तेरे वालिद ज़िबह करने के लिए ले जा रहे हैं। हज़रत इस्माईल ने पूछा, क्यों? शैतान ने कहा, इनका ख्याल है कि अल्लाह ताला ने इनको ऐसा करने का हुक्म दिया है। इस पर हज़रत इस्माईल ने फरमाया कि अगर अल्लाह ताला मेरी जान की कुर्बानी कबूल कर ले तो इससे बढ़कर क्या सादत हो सकती है। शैतान ने हर तरीके से हज़रत इब्राहीम को हज़रत इस्माईल की कुर्बानी से रोकना चाहा, मगर हज़रत इब्राहीम के पुख्ता इरादे के सामने शैतान की एक न चली। हज़रत इब्राहीम ने हज़रत इस्माईल को एक पहाड़ के करीब ले जाकर कहा, ए मेरे बेटे, मैंने ख्वाब देखा कि मैं तुझे ज़िबह कर रहा हूँ, बता तेरी क्या मर्ज़ी है। सादतमंद बेटे ने जवाब दिया, अब्बा जान, आपको जो हुक्म मिला है बिला खौफ व ख़तर पूरा फरमाइए। मुझे आप इंशाअल्लाह सब्र करने वालों में पाएंगे। और फिर शैतान ने हज़रत इब्राहीम से कहा कि आप ये क्या गज़ब कर रहे हैं? ख्वाब को सच समझकर बेटे को ज़बह करने पर तैयार हो गए हैं। ए मलऊन शैतान, मुझ पर तेरा दाव नहीं चल सकता। मेरा ख्वाब शैतानी नहीं रहमानी है। नबी का ख्वाब वही इलाही होता है। मैं अल्लाह के हुक्म से हर किस मुँह नहीं मोड़ूंगा। शैतान ने हर तरफ से मायूस होकर सर पीट लिया कि हाय अब क्या होगा। जब बाप और बेटा दोनों रिज़ाए इलाही से राज़ी हो गए तो बाप ने बेटे को ज़मीन पर जबीन के बल लटा दिया। कुरान करीम में इरशाद होता है, दोनों तैयार हो गए तो बाप ने बेटे को पेशानी के बल लटा दिया। छुरी चलाने से पहले बेटे ने बाप को कहा, अब्बा जान, मेरी 3 बातें कबूल फरमाएं। पहली ये कि मेरे हाथ पांव रस्सी से बांध दें ताकि कोई खून का छींटा आपके लिबास पर ना पड़े। दूसरी ये बात कि अपनी आंखों पर पट्टी बांध लीजिए, कहीं ऐसा ना हो कि हाथ मेरी मोहब्बत की वजह से रुक जाए। और तीसरी बात ये कि मेरा खून आलूद कुर्ता मेरी वालदा के पास पहुंचा दीजिएगा, वो इसे देखकर अपने दिल को तसल्ली दे लिया करेंगी। बाप ने बेटे के गले पर छुरी रख दी। तस्लीम और रज़ा का ये मंजर आज तक चश्मे फलक तक किसी ने नहीं देखा होगा। तेज छुरी हज़रत इस्माईल के गले पर पहुंचकर कुंद हो गई।
2 مرتبہ ایسا ہی ہوا، حضرت ابراہیم نے اسے ایک پتھر پر دے مارا، پتھر کو چھری نے 2 ٹکڑے کر دیے۔ ابراہیم نے چھری سے کہا، تو نے پتھر جیسی سخت چیز کو 2 ٹکڑے کر دیے، لیکن اسماعیل کا گلا ریشم سے بھی زیادہ نرم تھا۔ چھری نے کہا، خلیل اللہ کہتا ہے کاٹ، مگر جلیل کہتا ہے خبردار، جو اسماعیل کا بال بھی بھیکا کیا۔ جب خلیل اللہ خود جلیل اللہ کا حکم مان کر لٹائے بیٹھا ہے تو میں کیسے انکار کر سکتی ہوں؟ حضرت ابراہیم نے فرمایا کہ میں قربان کرنے کے لیے اور میرا بیٹا قربان ہونے کے لیے تیار ہے، تو کیوں رکاوٹ بنتی ہے؟ حضرت ابراہیم نے پھر چھری اٹھائی۔ چھری حضرت اسماعیل کی گردن پر پہنچنے سے پہلے حضرت جبرائیل ایک مینڈھا لے آئے جنت سے، اس کو نیچے رکھ دیا اور حضرت اسماعیل کو اٹھا لیا۔ مینڈھا ذبح ہو گیا تو آواز آئی اور اللہ نے پکارا، اے ابراہیم، تو نے خواب سچا کر دکھایا، ہم نیکوں کو یوں ہی جزا دیتے ہیں۔ بے شک یہ صاف آزمائش ہے، ہم نے اس کا فدیہ ذبح عظیم کے ساتھ کر دیا۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام کو اللہ کے حکم پر اللہ کی راہ میں قربان کرنے کے لیے لایا گیا تھا۔ 3 جگہ شیطان نے آپ کو اللہ کے حکم سے انکار کے لیے بہکایا تھا، مگر آپ نے 3 مرتبہ شیطان کے بہکاوے میں آنے سے انکار کر دیا تھا۔ عید الاضحیٰ کا تہوار ہمیں اس عظیم واقعہ کی یاد دلاتا ہے جب اللہ تعالیٰ نے اس بندگی اور بے مثال سرفروشی سے خوش ہو کر قربانی کی سنت کو قیامت تک آنے والے تمام اہل ایمان کے لیے سنت قرار دے دیا۔ تمام اہل ایمان کے لیے سنت قرار دینے کا مقصد یہ کہ حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل سے ایک چھوٹی سی زندگی، ایک محدود زندگی، ایک فانی زندگی طلب کر کے ایک ایسی ابدی زندگی عطا فرمائی جو عزت و کرامت کے انتہا پر ہے۔ آج زمین کے چپے چپر پر جہاں بھی مسلمان آباد ہیں اور جہاں بھی قربانی ہو رہی ہے، وہاں حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل کے نام گونج رہے ہیں۔ اور اللہ نے سورہ الحج کی اس آیت میں ارشاد فرمایا ہے، اور نہ ان کا گوشت اللہ کو پہنچتا ہے اور نہ خون، مگر اس سے تمہارا تقوی پہنچتا ہے۔ حج کے دوران مینا کے میدان میں جمرات پر کنکریاں مارنا دراصل اس بات کی علامت ہے کہ جس طرح حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اللہ کی اطاعت میں شیطان سے دوری اختیار کی تھی، اسی طرح آپ نے اس وقت شیطان جب آپ کا پیچھا نہیں چھوڑ رہا تھا تو آپ نے شیطان کو کنکریاں ماری تھیں جو کہ اس کو گولے کی طرح لگی تھیں، اور اس طرح اللہ تعالیٰ کو یہ عمل اتنا پسند آیا کہ اللہ تعالیٰ نے اس کو حج کا حصہ رکھ لیا۔ اور جو لوگ بھی حج کی ادائیگی کرنے چاہتے ہیں وہ شیطان کو ساتھ ساتھ کنکریاں مارتے ہیں۔ یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو جب شیطان روک رہا تھا حضرت اسماعیل کے گلے پر چھری پھیرنے سے، تو اس وقت آپ نے شیطان کو کنکریاں ماری تھی۔ حضرت عائشہ صدیقہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ نے فرمایا، یوم النحر 10 ذوالحج میں ابن آدم کا کوئی عمل اللہ تعالیٰ کے نزدیک خون بہانے یعنی قربانی کرنے سے زیادہ پیارا نہیں ہے، اور قربانی کا جانور قیامت کے دن اپنے سینگ، بال اور کھروں کے ساتھ آئے گا، اور قربانی کا خون زمین پر گرنے سے پہلے خدا کے نزدیک مقام قبولیت کو پہنچ جاتا ہے، اس لیے اسے خوش دلی سے کرو۔ اور ایک اور جگہ قربانی کے اجر و ثواب کا ذکر کچھ اس طرح کیا گیا ہے۔ حضرت زید بن ارقم سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد، بعض صحابہ نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ، ان قربانیوں کی حقیقت اور تاریخ کیا ہے؟ تو آپ نے فرمایا، یہ تمہارے روحانی اور نسلی مورث حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سنت ہے۔ صحابہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ، ان قربانیوں میں ہمارا کیا اجر ہے؟ تو رسول اللہ نے فرمایا، قربانی کے ہر جانور کے ہر بال کی عوض ایک نیکی ہے۔ خدا کے لیے اتنے بڑے اجر و ثواب والے عمل کو پورے خلوص سے ادا کیا جائے، کسی بھی مقام پر اس میں ریاکاری کا عنصر نہ آنے پائے، اور اچھے سے اچھے جانور کی قربانی کریں جو دیکھنے میں اچھا ہو اور جانور صحت مند تندرست ہو۔ حضرت ابن عباس سے روایت ہے کہ رسول اللہ نے رات میں قربانی کرنے سے منع فرمایا، اور 4 قسم کے جانور قربانی کے لیے درست نہیں۔ اول کانا، جس کا کانا پن ہو، دوم،
جو بیمار ہو، تیسرا جو لنگڑاپن ظاہر ہو، اور چوتھا جو اتنا کمزور ہو کہ اس کی ہڈیوں پر بھی گوشت نظر نہ آئے۔ جبکہ استطاعت رکھنے کے باوجود قربانی نہ کرنے والوں کو پسند نہیں کیا جاتا۔ ارشاد نبوی ہے، جس شخص نے قربانی کرنے کی وسعت پائی پھر بھی قربانی نہیں کی، بس وہ ہماری عیدگاہ میں نہ آئے۔ یہ ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی قربانی اور شیطان کا ورغلانہ۔ اور اس طرح کی نیکسٹ ویڈیوز مزید میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی۔ اگر ویورز آپ کو میری ویڈیوز اچھی لگتی ہیں تو کائنڈلی لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے ناز شاہ کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔